أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. هم لوگ وادی تیہن کے بالکل آخر میں آگئے ہیں اور وادی الفرا کی مغربی سمت میں جو پہاڑ ہیں وہ ہیں ہمارے سامنے جبل الفحلتین، جبل عمليط، اور اس طرف یہ وادی مجح کا ایک مشہور پہاڑ ہے. تو وادی تیہن کی جو مشرقی سمت ہے جہاں وہ وادی الفرا کے پہاڑوں سے نکلتی ہیں بالکل اس طرف آئے ہیں اور پھر آگے وادی تیہن کی مختلف شعاب اس کی جو روافد میں سے ہیں ان میں سے ایک ہے شعیب المخرق یا مخرق. تو یہ ہے شعیب المخرق. تو یہاں تک اس لیے ہم آئے کہ یہاں سے یہ پہاڑوں کا ویو بالکل کلیئر ہے ماشاء اللہ. یہ سامنے ہمارے الحمدللہ. اور اس طرف یہ پہاڑ آ گیا چھوٹا، اس کے پرلی طرف ہے جبل قدس الاسود جہاں سے وادی الفاجہ بھی نکلتی ہے. تو یہ علاقہ بہت کم دیکھا گیا ہے، کسی نے بھی اسے ایکسپلور نہیں کیا. تو مجھے بہت شوق تھا کہ یہ مقدس وادیاں، وادی تیہن، وادی ثقیب، وادی مجاہ، جن پہاڑوں سے ان کی ابتدا ہوتی ہے، اس علاقے کو دیکھا جائے. تو یہ الحمدللہ ہم اب وادی تیہن کے بالکل آخری دہانے پہ پہنچے ہیں الحمدللہ. اور یہ ہم مین ہائی وے سے تقریباً 10 کلومیٹر اندر آئے ہیں. تو اب ہم واپس جائیں گے اور پھر جا کے داخل ہوں گے وادی ثقیب میں تھوڑا سا، اور پھر اس کے بعد وادی مجاہ، اس کو بھی تھوڑا اندر جا کے ہم دیکھیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. حجاز سارے کا سارا ہی دیکھنے کے قابل ہے. ایک ایک چپا اس کا، ایک ایک انچ اس کا